सर गुज़िश्ता दिनों सोशल मीडिया पर एक पोस्ट वायरल हुई है जिसमें कब्ज़ा माफिया के नाम दर्ज थे। उसमें कुछ अहम शख्सियात भी हैं, कुछ ताजा रहनुमा भी हैं, तो क्या वो लिस्ट दुरुस्त थी कि नहीं, उसमें कुछ था फेक थी? आई हैव नो आइडिया अबाउट द लिस्ट, क्योंकि लिस्ट ना मैंने देखी है। आई हैव नो आइडिया। इसमें कौन सा शख्स था जो लाली गैंग का कारिंदा था? ये तमाम लाली गैंग के लिए काम कर रहे थे। कहीं पे ये भी पता चला है कि इन्होंने टारगेट किलिंग 2 लाख रुपए के लिए भी की है। एक वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल है जिसमें ये नजमुल हसन उर्फ पिन्नी जो है वो बाकायदा इकरार कर रहा है कि उसने पुलिस एहलकार को कत्ल किया है, शहीद किया है। ये जिसमें ये एडमिट करता है, पुलिस को बताता है कि आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, मैंने खुद ही इसको मारा है। और कब्ज़ा माफिया को क्या पैगाम देना चाहेंगे और आवाम को क्या पैगाम देना चाहते हैं? आपने इन लोगों से बिल्कुल डरना नहीं है। अगर आपको लगे कि आपकी ज़मीन पे कहीं कब्ज़ा हो रहा है, किसी भी टाइम अपने एसएचओ के पास, डीएसपी के पास, एसपीस के पास, सीसीपीओ साहब के पास, मेरे ऑफिस आ सकते हैं। और ना किसी डरने की ज़रूरत है नहीं है, हम आपके साथ, सारी पुलिस आपके साथ है। कब्ज़ा माफिया के लिए है कि हम ये आपसे ज़बरदस्ती ठीक कराएंगे। आपको ये बिल्कुल मैसेज में नहीं दूंगा कि आप पेशावर छोड़ दें, आप इधर ही रहेंगे और मैं ज़बरदस्ती आपसे ये ठीक कराऊंगा इंशाल्लाह। कोई भी बंदा नहीं बचेगा, चाहे वो टारगेट किलर हो, चाहे वो बदमाश हो, चाहे वो कब्ज़ा माफिया हो, चाहे वो ड्रग पेडलर हो, कोई बंदा नहीं बचेगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद दुरानी और आप देख रहे हैं डेली मैदान। मेरे साथ इस वक्त एसएसपी ऑपरेशन फरहान खान मौजूद हैं। इनसे हम बात करेंगे आज गुज़िश्ता शब जो पुलिस मुकाबला हुआ है। सर इसकी थोड़ी सी तफसीलात बता दें हमें। थैंक यू जी। ये कल रात हमें अराउंड 10 बजे अपने सोर्स के थ्रू इंफॉर्मेशन आई कि 4 से 5 लोग, आर्म्ड लोग जो है वो शिकारपुर जगह है, शिकारपुरा दाऊदज़ई पुलिस स्टेशन के जुरिस्डिक्शन में, कि वहाँ पे है और कोई वारदात की तैयारी कर रहे हैं। मौके पे जो पुलिस उन्होंने रिस्पॉन्ड किया, और क्योंकि वहाँ अगर आप जाएँ तो वहाँ बहुत ज़्यादा धुंध है, विजिबिलिटी बहुत कम है, और हमें क्योंकि शक था कि 5 लोग हैं, आर्म्ड है, ऐसा ना हो हमारा नुकसान हो जाए, तो एपीसी लेके पुलिस गई वहाँ पे, अपने नाइट विजन्स लेके वहाँ पे पहुँची है। और फिर स्पीकर पे उनको ऐलानात कराए गए कि आप आर्म्ड हैं, अपने सरेंडर कर ले, आप पुलिस को ख़ुद को हवाला कर दें। लेकिन उस दौरान फिर फायरिंग स्टार्ट हुई। पुलिस ने भी जवाबी जो है हवाई फायरिंग की, और उस दौरान एक ग्रेनेड भी लॉब किया गया पुलिस की तरफ, क्योंकि एपीसी में थे पुलिस, तो पुलिस तो बच गई अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन एपीसी थोड़ा सा हमारा नुकसान एपीसी को हुआ है बिकॉज ऑफ द ग्रेनेड लॉबिंग। और क्योंकि 45 मिनट्स ये मुकाबला चलता रहा, बाद में जब फायरिंग रुक गई और पुलिस जब मौके पे गई, और बिकॉज इसमें ग्रेनेड लॉब हुआ था, तो हमने बीडीएस भी बुला लिया था कि कोई और एक्सप्लोसिव वगैरह तो उनके पास नहीं है। जब पुलिस मौके पे गई और देखे तो 5 लाशें पड़ी हुई थी, जिसमें फिर आइडेंटिफिकेशन हो गई उन सब की। उसमें एक बंदा नजम और पिनी, कामरान नाम का एक बंदा, बिलाल, हामिद और एक और बंदा, 5 बंदे थे टोटल। और इनकी जब अभी रिकॉर्ड लिए गए हैं सारे, तो ये मल्टीपल केसेस ऑफ टारगेट किलिंग, इसमें पुलिस वाले भी एक केस में शहीद हुए हैं, और ये टारगेट किलर्स थे। और उसके बाद अभी हम इनके जो हमें एविडेंस और मिला है मौके से, मोबाइल फ़ोन्स मिले हमें, क्लाशनकोफ मिला है, पिस्टल मिले हैं। तो मोबाइल फ़ोन्स को हम और उस पर इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं कि ये किस ग्रुप के लिए काम करते थे, इनके लिंक्स कौन है, और वॉइस नोट्स उसमें काफ़ी ज़्यादा और मैसेजेस हैं जहाँ से ये प्रूव होता है कि इन्होंने काफ़ी ज़्यादा टारगेट किलिंग की है। और एक का हमें कंफर्म हो रहा है कि 20+ टारगेट किलिंग हुई है एक उसमें। सर इसको लाली गैंग के साथ भी जोड़ा जा रहा है। इसमें कौन सा शख्स था जो लाली गैंग का कारिंदा था? ये तमाम लाली गैंग के लिए काम कर रहे थे। इसमें जो नजम उर्फ पिनी है, इसका कंफर्म हो रहा है हमें कि ये पहले उनके साथ था और उनके लिए टारगेट किलिंग भी करता था, और फिर इन्होंने और लोग भी हायर किए थे उसमें। तो क्योंकि हमारे पास अभी मोबाइल फ़ोन इनके आगे, तो हम उसको और एक दफ़ा चेक करना चाहते हैं, इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं टेक्निकल तरीके से, कि हमें कंफर्म हो जाए। बट हमें कुछ का कंफर्म हो रहा है कि एक इनके जो इंटरकनेक्शन जो हमने CDR एनालाइज़ किए हैं, पता चल रहा है कि सारे इंटरकनेक्टेड थे। और ये जो एक बंदा है नजम उर्फ पिनी, ये डायरेक्टली लिंक था टू द गैंग जो अभी आपने मेंशन किया, लाल शेर गैंग के साथ इनका लिंक बिल्कुल था, और उन्होंने टारगेट किलिंग की भी है उनके लिए। सर ये जो टारगेट किलर थे ये रकम के एवज करते थे या कब्ज़ा माफिया थे जो ज़मीनें वागुजार करानी होती, किसी ज़मीन पे कब्ज़ा, उनके साथ डराने धमकाने के लिए उनको कत्ल करते थे? ये किस किस्म का गैंग था? अब जो बेसिक हमें इंफॉर्मेशन मिली है, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा वो हो जाएगा कि मैं अगर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन, क्योंकि बहुत बेसिक हमें इन्फॉर्मेशन, कहीं पे ये भी पता चला है कि इन्होंने टारगेट किलिंग 2 लाख रुपए के लिए भी की है। अच्छा। कहीं पे फ़ोन पे हमें वो जो मैसेजेस वगैरह के 2 लाख के लिए भी इन्होंने की है, तो आप खुद सोचें कि इंसान की वैल्यू इनके लिए 2 लाख रुपए थी।
تو بالکل انہوں نے پیسے لے کے بھی ٹارگٹ کلنگ کی ہے، دشمنیوں میں بھی ٹارگٹ کلنگ کی ہے، بٹ یہ بہت وقت سے پہلے ہو جائے گا. میں چاہتا ہوں کہ اس کی پراپر ایک ہماری انویسٹیگیشن ہو ٹیکنیکل، اور پھر ہم ڈیٹا شیئر کر لیں. سر یہ جو ملزمان رات کو جو مارے گئے ہیں پولیس مقابلے میں، جو اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے لگے تھے کہ پولیس کی، سر یہ بھی تھوڑی سی وضاحت تھوڑی سی سر. پولیس کی جب ڈیٹیلز میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ کیونکہ فائرنگ بہت زیادہ ہو رہی تھی، پولیس نے ہوائی فائرنگ ضرور کی ہے. ابھی ہمیں یہی کنفرم ہے کہ 3 سے 4 لوگ اور بھی تھے جنہوں نے فائرنگ کی ہے، اور پولیس پہ بھی فائرنگ کی، اپنے ساتھیوں پہ بھی فائرنگ کی. تو اپنے ساتھیوں نے مار دیے اور وہ بھاگے ہوئے ہیں، ہم ان کے پیچھے بھی ہے. اور یہی کنفرم ہو رہا ہے ہمیں کہ یہ ٹارگٹ کلرز کا بہت بڑا گینگ ہے کہ جو ایکٹیو تھے، کس کے پیچھے آ رہے تھے، کیا کر رہے تھے. ابھی ہم اور بھی اس کو ٹیکنیکلی دیکھنا چاہتے ہیں، بٹ 3 سے 4 لوگ بھاگے ہوئے ہیں جنہوں نے فائرنگ کی تھی. فائرنگ ہو گئی. سر ان کے خلاف کن کن تھانوں میں مقدمات درج ہیں اور وہ کس نوعیت کے ہیں؟ رائٹ. ابھی جو ہم نے بیسکلی جو ابھی انویسٹیگیٹ کیا ہے اس میں جو ہمارا شاہپور تھانہ ہے، وہاں چمکنی میں ان کے خلاف ایف آئی آر ہی نامینیٹڈ ہے. اس میں یہ بھی پتہ چلے کہ جو اراؤنڈ سراؤنڈنگ ڈسٹرکٹس ہیں ان سے جب بات کی تو نوشہرہ کے بھی اس میں ایف آئی آر ہے. بٹ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ہم اس کو اور بھی جلدی نہیں، بٹ اس میں ہم ٹائم لینا چاہتے ہیں. ہم ان کے اور جو گروہ کے ایکٹیو ممبرس ہیں وہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں. اور لیکن یہ کنفرم ہمیں ہو گیا ہے کہ 7 سے 8 ایف آئی آرس ان کے کنفرم ہمارے ہیں ابھی تک ہمیں کنفرم ہوا، لیکن اور بھی ہم ڈھونڈ رہے ہیں. ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل ہے جس میں یہ نجم الحسن عرف پنی جو ہے وہ باقاعدہ اقرار کر رہا ہے کہ اس نے پولیس اہلکار کو قتل کیا ہے، شہید کیا ہے. تو کیا اس قسم کے اور بھی کوئی واقعات انہوں نے کیے ہیں، ایسی حرکتیں وارداتیں کی ہوئی ہیں؟ جس طرح آپ بات کریں، یہ تقریباً 2-3 ویڈیوز ہیں جو کہ ٹک ٹاک پہ بھی ایکٹیو ہیں، جو کہ کافی سوشل میڈیا گروپس پہ ایکٹیو ہو رہی ہے، جس میں یہ ایڈمٹ کرتا ہے، پولیس کو بتاتا ہے کہ آپ کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے خود ہی اس کو مارا ہے. اور اگر آپ اس ویڈیو کو ذرا ڈیٹیل میں دیکھیں تو وہ کہتا ہے کہ اور بھی میں ماروں گا، آگے سے تھریٹ بھی کر رہا ہے. تو بالکل یہ ہمیں کنفرم ہے کہ یہ ٹارگٹ کلرز پورا گینگ ہے. ہم اس کو اور بھی دیکھنا چاہتے ہیں، بٹ وٹ وی بلیو ابھی تک ہمیں ہے کہ انہوں نے کافی زیادہ ٹارگٹ کلنگ کی ہے. جیسا میں نے بتایا کہ ایک جگہ پہ ہمیں کنفرم ہو رہا ہے کہ 20+ انہوں نے ٹارگٹ کلنگ کی ہے. ہم اس کی بھی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. آپ قبضہ مافیا کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اور عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ عوام کے لیے بڑا سادہ سا پیغام ہے، بڑا سمپل، کہ آپ نے ان لوگوں سے بالکل ڈرنا نہیں ہے. اگر آپ کو لگے کہ آپ کی زمین پہ کہیں قبضہ ہو رہا ہے، کسی بھی ٹائم اپنے ایس ایچ او کے پاس، ڈی ایس پی کے پاس، ایس پیز کے پاس، سی سی پی او صاحب کے پاس، میرے آفس آ سکتے ہیں. اور نہ کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم آپ کے ساتھ، ساری پولیس آپ کے ساتھ ہیں. قبضہ مافیا کے لیے ہے کہ ہم یہ آپ سے زبردستی ٹھیک کرائیں گے. آپ کو یہ بالکل میسج میں نہیں دوں گا کہ آپ پشاور چھوڑ دیں، آپ ادھر ہی رہیں گے اور میں زبردستی آپ سے یہ ٹھیک کراؤں گا انشاءاللہ. یہ آپ سے وعدہ ہے کہ کوئی بھی ٹارگٹ کلر بچے گا نہیں، کوئی بھی قبضہ مافیا والے یا کوئی گینگسٹر یہاں پہ بچے گا نہیں. سر گزشتہ دنوں سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ وائرل ہوئی ہے جس میں قبضہ مافیا کے نام درج تھے. اس میں کچھ اہم شخصیات بھی ہیں، کچھ تاجر رہنما بھی ہیں. تو کیا وہ لسٹ درست تھی کہ نہیں، اس میں کچھ تھا، فیک تھی؟ آئی ہیو نو آئیڈیا اباؤٹ لسٹ، کیونکہ لسٹ نہ میں نے دیکھی ہے. آئی ہیو نو آئیڈیا. بٹ میں جس طرح آپ کو بتایا کہ ہم کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ کوئی بھی بندہ نہیں بچے گا، چاہے وہ ٹارگٹ کلر ہو، چاہے وہ بدماش ہو، چاہے وہ قبضہ مافیا ہو، چاہے وہ ڈرگ پیڈلر ہو، کوئی بندہ نہیں بچے گا انشاءاللہ. جب آپ نے چارج سنبھالا تو تعارفی ملاقات تھی صحافیوں کے ساتھ، اس میں آپ نے کہا تھا جو درندہ نما انسان ہیں، بچوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، خواتین کو ہراساں کرتے ہیں، ان کا ریکارڈ مرتب کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف کوئی جو ہے نرمی نہیں برتی جائے گی. وہ ریکارڈ جو اس کا سلسلہ تھا وہ کہاں تک پہنچا ہے؟ رائٹ. تو میں یہ بڑے فخر سے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ایسے جتنے بندے تھے جو بیل پہ آئے تھے یا ان کی صلح ہو گئی تھی کسی طریقے سے، ان سب کو جتنے بھی تھے ہم نے بلایا ہے. ان کے پکچرز تھانے میں لیے گئے ہیں، ان کی فنگر پرنٹس لیے گئے ہیں کنفرمیشن کے لیے کہ بالکل تھانے آئے ہیں انڈر سپرویژن، اور ان کو بتا بھی دیا گیا ہے. بٹ لاسٹ ٹائم ابھی لاسٹ نائٹ میں جس تھانے میں گیا تھا وہاں چیک کیا تو ایگزیکٹلی 2 دن پہلے ایک بندہ بلایا گیا تھا کہ آپ اس کیس میں انوالو تھے. کے کیس میں پولیس نے اس کو پراپرلی انٹروگیٹ کیا. اور یہ ہم چاہیں گے کہ ہر مہینے ان کو ہم تھانوں میں بلائیں کہ ان پہ ایک سرویلنس ہو اور ان کو پتہ ہو. یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ لوگ باہر آئے ہیں بیل پہ اور یہ شریف ہو گئے. دس از ویری پرابیبل کہ یہ کام ضرور یہ دوبارہ کریں گے. تو ہم چاہیں گے کہ ہماری سرویلنس ان پہ ضرور ہو. میں جس طرح آپ کو بتایا کہ میں بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ ہماری اس پہ ایکٹیویٹی سٹارٹ ہے، تمام کے تمام بلائے گئے ہیں تھانوں میں، اور یہ رکے گا نہیں. یہ بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ کنٹینیو ہو ہر مہینے، اور یہ ہم نے سب ڈائریکشنز دی ہوئی ہے، بالکل بلائے جائیں گے. قلیل عرصے میں پشاور پولیس نے وہ کارنامے سر انجام دیے ہیں جو میرے خیال سے ماضی میں اتنے نہیں، اس کی مثالیں نہیں ملتی ہیں. اور ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اگر یہ افسران جو اس وقت موجود ہیں یہ اسی طرح اپنی نشستوں پر کچھ عرصہ قائم رہے تو پشاور ضرور امن کا گہوارہ بنے گا.